अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट हैं। ये जनाब मेरे हस्बैंड जा रहे थे हॉस्पिटल और जब जाने लगे तो बाहर हमारा एक ऑर्डर आया हुआ था जो कि मेरे हस्बैंड ने मुझे मंगवा के दिया था। ये जनाब 3 स्टेप सीढ़ी है जो मुझे बहुत ज़रूरत थी इसकी, किचन में ना मुझे बहुत ज़रूरत थी। तो मैं अपने हस्बैंड से कह रही थी कि आप देख के जाओ, अगर ये अच्छी हुई तो रखेंगे, नहीं तो वापस कर देंगे। लेकिन ये बड़ी ज़बरदस्त आई और मुझे बड़ी अच्छी लगी, तो आप देखें, अब मैं आपको आगे-आगे दिखाऊँगी कि मैं इससे क्या-क्या काम लेती हूँ। ख़ैर ये तो जनाब थी साइड पे रूटीन में कामों वाली बातें, और लेकिन मैं आपको आज बता दूँ कि आज का व्लॉग बहुत ज़बरदस्त होने वाला है और आप लोग बहुत एन्जॉय करने वाले हैं। क्योंकि जनाब आज जो गेस्ट आ रहे हैं ना मेरे घर, स्पेशल गेस्ट, उनका नाम है डॉक्टर तसव्वुर असलम भुट्टा। आप थोड़ा-सा वाकिफ़ होंगे उनसे, क्योंकि वैसे तो शायद आप लोग बहुत ही वाकिफ़ हों उनसे, क्योंकि उनकी जो किताब है ज़ुबान-ए यार मन तुर्की पे मैंने भी एक वीडियो बनाई थी और मेरा ख़्याल है 100 के करीब उनके इंटरव्यूज़ हैं जो पड़े हुए हैं यूट्यूब पे भी और फ़ेसबुक पे, हर जगह पे। तो जनाब जब आज मुझे पता चला कि हमारे घर आ रहे हैं वो, तो मैंने सोचा कि मैं भी उनका एक अच्छा सा इंटरव्यू करूँगी और आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। फ़िलहाल जनाब मैं उनके लिए खाना बना रही हूँ, खाना मैंने सारा बना लिया था, वो मैं आप लोगों के साथ इसलिए शेयर नहीं कर रही क्योंकि मेरी जो वीडियो है ना वो काफ़ी लंबी हो जानी थी और मैं चाह रही थी कि जितनी वीडियो है ना मैं उन्हीं से जो मैंने इंटरव्यू किया है ना वो सारे का सारा इसमें ऐड हो जाए। ठीक है जी, मैं अपनी कोई भी चीज़ इसमें ऐड नहीं करना चाह रही थी। अच्छा जी, मैं आपको बताऊँ कि मेरे चैनल का नाम आपको पता ही है हमारी गपशप है, और मैं अपने चैनल पे जो कुछ कर रही होती हूँ, चाहे मैं खाना बना रही हूँ, चाहे कोई आ रहा है, चाहे कोई जा रहा है, चाहे मैं कपड़े धो रही हूँ, कुछ भी, मैं हर चीज़ आप लोगों को दिखाती हूँ। तो जनाब ऐसा कैसे हो सकता है कि इतने स्पेशल गेस्ट आएँ और वो वीडियो मैं ना ऐड करूँ, और उनके साथ जो मैंने गपशप की, जो बातचीत हुई, जो इंटरव्यू हुआ उनका, वो मैं आप लोगों को ना दिखाऊँ। अनलकीली ना हुआ क्या कि मेरा माइक बीच में बंद हो गया जिसका मुझे पता नहीं चला। लेकिन इतना खूबसूरत इंटरव्यू है कि मैं इसे छोड़ भी नहीं सकती थी। लास्ट में बिल्कुल क्लियर आवाज़ हो गई है, लेकिन बीच में थोड़ी-सी नॉइस आई है, जिसको मैंने क्लियर करने की बहुत कोशिश की है और काफ़ी हो भी गई है। लेकिन इंटरव्यू बहुत खूबसूरत है। वैसे तो उनकी इस किताब को बहुत पज़ीराई मिली है हर जगह पे, लेकिन जो अब रिसेंटली उनको अवार्ड मिला ना, ग्लोबल डायस्पोरा राइटर ऑफ द ईयर अवार्ड, यकीन करें कि मुझे बहुत खुशी हुई। और जब वो आ रहे थे ना तो मैंने बस सोच रखा था कि मैंने बहुत से क्वेश्चन करने हैं, और अब मैं उनसे पूछ रही थी कि आप बताएं आपको कैसा लगा जब आपको अवार्ड मिला, आपकी क्या फीलिंग्स थी और आप कैसा फील कर रहे थे उस टाइम, तो सुने आप भी। It was unbelievable and very unexpected. इसलिए उन्होंने एक दिन ना 2 महीने पहले उन्हें उसके बाद किताबें मांगी थी। उन्होंने कहा कि आप किताबें भेजें तो यार यकीन नहीं था। 2 ढाई हफ्ते पहले हमने कहा finalized in the last week. Can you come to London? मुझे भी बड़ा अच्छा हो गया था कि मैं आ जाता। एक रात में लंदन बिताया। अनबिलीवेबल। दोस्तों की बात की सबकी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला की इज्जत की। आपको मैं बताऊं, जिंदगी में ना बहुत से ऐसे काम होते हैं जो अनएक्सपेक्टेड होते हैं, और जब हो जाते हैं ना तो इंसान हैरान रह जाता है। यहाँ पर मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ जब मेरे माइक ने मुझे धोखा दे दिया। बस इंसान अफ़सोस ही कर सकता है। ख़ैर मैं उनसे यहाँ पे ना वो क्वेश्चन पूछ रही थी जो उनकी बुक से रिलेटेड हैं, और मैं चाह रही थी उन्हीं से मुझे उनका जवाब मिले। और मैं यहाँ पूछ रही थी कि आप जब वहाँ पर गए, आपको वहाँ की किस चीज़ ने अट्रैक्ट किया, वहाँ की खूबसूरती ने, वहाँ के लोगों ने, कि आप बुक ही लिखने पे मजबूर हो गए। तो उन्होंने क्या कहा, सुने। एक किताब की बुनियाद जो है वो तो उससे पहले ही बन गई। जो तुर्कों की हिस्ट्री है ना, मेरे लिए वो सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव थी और सबसे ज़्यादा हिस्ट्री। तो मैं टर्की से इसलिए गया था कि मैंने जो पढ़ा है उसको मैं टेस्टिफाई कर सकूँ, जो मकामात हैं जाकर देख सकूँ। तो जो आपने बातें की है ये तीनों ही मतलब है ना अपनी अपनी जगह पर होते हैं। तो ये तीनों चीज़ें मिल के ही तुर्की को जो है वो एक अजीब हो, एक मुल्क भी बहुत खूबसूरत है, लोग भी बहुत खूबसूरत हैं, बड़े सच्चे और बड़े मतलब में बहादुर लोग हैं, उनके डीएनए हमसे बड़ा मुख्तलिफ है और फिर हिस्ट्री तुर्की है।
یہ تینوں چیزوں کا کمبینیشن جو ہے نا مل کے ان کو وسیع کیا. میں اس ویڈیو کو بالکل بھی چھوڑنا نہیں چاہتی تھی اور میری آواز اتنی نہیں آ رہی تھی، ڈاکٹر صاحب کی آواز کلیئر تھی، تو اس لیے میں نے دوبارہ کویسچن ریپیٹ کیے ہیں کہ آپ لوگ کویسچن سنیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا ڈاکٹر صاحب کیا کہہ رہے ہیں. اور یہاں پر میں پوچھ رہی تھی کہ علی کا ذکر بہت ہوا اس بک میں، وہ کون انسان؟ نہیں، علی جو ہے نا یہ ایک، میں پہلے ایک وہاں پہ آسٹریلیا میں ایک ٹاؤن تھا اسمارٹ ٹاؤن، اس کا نام بنڈا برگ. پہلے میں 10 سال بنڈا برگ میں. وہ بنڈا برگ سٹی جو ہے اٹس نارتھ پر about 3 hours ڈرائیو پہ. وہاں پہ ٹرکوں کی کوئی 150 فیملیز رہتی ہیں. تو وہ ہم لوگ 8-10 مسلمان تھے، پاکستانی تھے، اور ڈاکٹر سے سارے 150 کے قریب فیملیز ہیں جن کا تعداد ایک متمدد ہے. تو ان کی ماسک جو تھی وہ بھی ٹرکوں کی ہے. تو ٹرک گورنمنٹ جو ہے نا ان کو امام مہیا کرتی ہے، وہ سرکاری خرچے میں امام ہے. ایک ہی مسجد تھی ٹرکوں کی، تو ان کو خوشی کے ساتھ جائے تھی. اس کو میں نے بڑی تفصیل سے ذکر کیا ہے اپنے اس کتاب کے مضمون میں، علی اور اس کا کام. تو علی بیسیکلی ان ترکوں کی ایک جو خوبی ہے نا وہ یہ ہے کہ وہ لڑکی ہو تو اس کے لیے لڑکا ترکی سے لے کے آتے ہیں، اور اگر لڑکا ہو تو اس کے لیے لڑکی ترکی سے لے کے آتے ہیں. تو مطلب کلچرلی اور جو ہے نا وہ لوگ بڑے مضبوط ہیں اس لحاظ سے، اور سارے کے سارے تقریباً اسلام کے ساتھ ہیں. تو علی جو تھا، علی بیسیکلی ترکی کی آرمی میں کیپٹن تھا. تو اس کی بیوی جو ہے وہ مطلب آسٹریلیا میں پیدا ہوئی، وہاں وہ پلی ہوئی. جب اس کی بیوی، اس کا نام تھا ہیدیہ، تو ہیدیہ کی جب شادی کی عمر ہوئی تو علی بیاہ کے جو ہے نا تو آسٹریلیا آیا. جی، تو یہ علی کی کہانی ہے. اور علی کی جو خوبی تھی نا، علی بڑا ہی پیارا، بڑا ہی نا ایک دل بو لینے والا انسان تھا. وہ کم بولتا تھا لیکن بڑا اچھا بولتا تھا. 15-16 سال وہاں رہا آسٹریلیا میں، لیکن اس نے انگلش نہیں سیکھی. اچھا، اس کو انگلش پسند ہی نہیں تھی. تو مجھے ہمیشہ ایسا لگا جیسے علی جو ہے نا، جیسے ایک کونج بچھڑ جاتی ہے اپنی سے دوسری کونجوں سے، تو علی مجھے لگتا تھا کہ جیسے یہ بھی نا ایک چیز انفٹ ان دس سوسائٹی. تو ہوا یہ کہ 2010 کے بعد جب ترکی میں ان کے معاشی حالات بہتر ہوئے تو علی جو تھا نا وہ اپنے بیوی بچوں کو لے کے ترک گیا. تو اب وہ برسا میں رہتا ہے، وہاں بیکری چلاتا ہے. تو علی کی جو بیوی تھی ہیدیہ، اس نے ہمارے بچوں کو جو ہے نا اسلام کی بنیادی ساری تعلیم دی. مطلب نماز پڑھنا، نماز میں سنتے کرنا، سارے جو اسلام کے جو بنیادی جو تھے نا فرائض، تو اس نے جو 8-10 سال ہمارے سارے بچوں کو سکھایا. تو ایک طرح سے ہمارے بچوں کو ساتھ دیا. تو یہ ہے اس کا. اچھا، یہاں پہ نا میں ان سے پوچھ رہی تھی کہ میں نے جب یہ بک پڑھی تو اس میں ارطغرل ڈرامے کے بارے میں بھی پڑھا، تو آپ بتائیں کہ یہ بک پڑھ کے ڈرامہ دیکھا جائے یا ڈرامہ دیکھ کے یہ بک پڑھی جائے؟ تو انہوں نے مجھے کیا جواب دیا یہ آپ لوگ بھی سنیں. میرا خیال ہے کہ اس کتاب کو پڑھ کے اگر آپ ڈرامہ دیکھیں گے نا پھر آپ کو زیادہ مزہ ہے. لیکن اس کے بعد یہ ہے کہ آپ ترکی ضرور ہے، ڈرامہ بھی دیکھیں، کتاب بھی پڑھیں. کتاب تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ جب آپ ترکی جائیں گی نا تو آپ اشرف بھائی کو آپ جو ہے وہ دور کریں کہ لے جائیں آپ کو ترکی. تو اب جب آپ یہ جائیں گی نا تو ترکی کی کتاب آپ کے ساتھ صحیح، یہ مزہ آئے گا کیونکہ یہ کتاب پڑھنے کے بعد جو ہے نا زیادہ مزہ آئے گا. اس انٹرویو کا نا میں نے بہت ویٹ کیا تھا، اور کیونکہ یہ بک میں نے خود پڑھی ہے اور اتنی مزیدار بک ہے کہ بڑا مزہ آتا ہے اس کو پڑھ کے. آپ لوگ بھی یہ بک لیں، پڑھیں، آپ یقین کریں ایسے لگے گا آپ لوگ ترکی پہنچ گئے. بس ان لکیلی نوائز کی پرابلم ہو گئی. خیر، یہاں پر میں ان سے پوچھ رہی تھی باربروسا، سرخ داڑھی والے باربروسا کا، تو دیکھیں انہوں نے اس کا مجھے کیا بتایا کہ وہ کون تھا اور اس کے متعلق انہوں نے کیا اس میں لکھا ہے. باربروسا جو تھا نا جی، خیر الدین باربروسا، یہ اصل میں ہماری اسلامی تاریخ کا ایک بڑا ہی روشن خواب ہے. یہ شخص جو ہے بیسیکلی
یہ ایک میڈیٹیرین کا اسمال آئی لینڈ تھا, وہاں کا رہنے والا تھا. یہ تین بھائی تھے, ان تینوں کی سرخ داڑھی. تو جو اس کا بڑا بھائی تھا وہ بیسیکلی وہ زیادہ مشہور تھا. تو اس کا نام جو ہے نا وہ میں نے وجہ بھی لکھی ہے کہ اس کو جو ہے وہ بابا روسا کہتے ہیں. تو بابا روسا احترام کی وجہ سے کہتے تھے کیونکہ وہ اس دور میں جو وقت تھا وہ ایسا تھا کہ اپنا اسپین سے مسلمانوں کو نکالا جاتا تھا. تو وہ اسپین والے کیا کرتے تھے کہ مسلمانوں کو ساحل پہ لے کے ان کو جو ہے سمندر میں پھینک دیتے تھے. تو یہ جو تھا رئیس اس کا بڑا بھائی ہے, اس کا نام رئیس تھا. وہ چونکہ ان دنوں یہ خود بھی ان کا عیسائیوں کا بڑا جو ہے سایہ ہوا تھا. تو اس کو یہ کہتے تھے وہ قذات تھے, میری قذات, اور اس کو لیکن اس نے مسلمانوں کی جو ہے وہ خدمت کرنا شروع کیا. وہ مسلمانوں کو وہاں سے بچاتا تھا اور بچا کے مراکش لے جاتا تھا, وہاں ان کو آباد ہونے میں مدد ملتا. اس لیے وہ مسلمانوں کے لیے بڑا قابل احترام بن گیا. تو لوگوں نے اس کو بابا روسا کہا. تو بابا روسا بعد میں باربروسا بن گیا. تو یہ باربروسا جو تینوں بھائیوں کی داڑیاں لال تھیں, بعد میں پھر اٹیلین لینگویج میں اور اسپینش لینگویج میں ہر اس شخص کو جس کی داڑھی لال ہوتی تھی وہ مطلب باربروسا کہتے ہیں. آپ لوگ نا میری ساری ویڈیو اینڈ تک دیکھنا, یقین کریں کہ باتیں سن کے نا آپ کو بڑا اچھا لگے گا, اور اگر آپ نے ان کی بک پڑھ لی تو پھر تو آپ خوب انجوائے کریں گے. بڑی مزیدار بک ہے ان کی. اور یہاں پر جناب میں ان سے پوچھ رہی تھی کہ آپ کو ترکی لینگویج تو آتی نہیں ہے, تو پھر آپ جب ترکی جاتے تھے تو کیسے آپ کو ان ساری باتوں کی سمجھ آتی تھی؟ وہاں جو ہے نا اصل میں جو مزاروں پہ جو لینگویج لکھی ہوئی ہے, تاریخی عمارات کی جو لینگویج لکھی ہوئی ہے وہ ترک نہیں لکھی. وہ بیسیکلی زبان ہے جو کمبینیشن ہے عربی کا فارسی کا. تو وہاں جا کے آپ کو ایسے ہی لگتا ہے کہ جیسے یہ عربی لکھی ہوئی ہے. پھر آپ تھوڑا پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں, پھر آپ کو لگتا ہے یہ فارسی ہے, پھر آپ کو لگتا ہے کہ نہیں یہ تو میری اردو ہے. اردو میں ہمارے جو ہے نا جب ہم بولتے ہیں عام بول چال کی زبان اردو, تو اس میں ہمارے ہم 2-3 الفاظ جو ہے اردو کی بات کرتے ہیں. تو فار ایگزامپل میں یہ کہوں کہ اردو سیلف جو ہے نا وہ ترکی زبان کو ہے. ترکی کا مطلب ہے لشکر, آرمی. تو ہماری زبان کا جو یہ ترکی زبان ہے. اس طرح اور بھی بے شمار ایسے لفظ ہیں. میرا خیال ہے کہ 40,000 کے قریب ترکی لفظ ایسے ہیں جو ہماری اردو کے اندر. ہمارے اردو میں سب سے زیادہ الفاظ جو ہے وہ عربی اور فارسی کے ہیں. اس کے بعد تیسرے نمبر پہ جو سب سے زیادہ الفاظ ہے وہ, اور تیسری جگہ جو ہے وہاں ہم ایز اے پاکستانی تو شاید نہ جا سکیں, لیکن جو اوورسیز پاکستانی ہیں جو جن کے پاس یورپ اور آسٹریلیا امریکہ وغیرہ کے پاسپورٹس ہیں وہ وہاں یقیناً جا سکتے ہیں. وہ فلسطین ہے. اچھا. فلسطین اور جو اسرائیل آپ کہہ لیں اس کو, وہ جگہ جو ہے وہ بیسیکلی آپ ایسے ہی کہہ لیں کہ وہ پیغمبروں کی سرزمین ہے. پھر ہماری پہلی جو ہمارا پہلا قبلہ اول ہے, تو تاریخ کے اعتبار سے بھی وہ جگہ بڑی خوبصورت ہے, ویسے بھی بہت خوبصورت ہے. جگہ جگہ آپ کو پیغمبروں کے جو ہے وہ ملتے ہیں, مقبرے ملتے ہیں, لاتعداد صحابی وہاں دفن ہیں. تو وہ جگہ بھی بڑی برکت والی ہے, اس کو بھی ضرور دیکھنا چاہیے. اور پھر جو چوتھی جگہ جو ہے جس میں ضرور جانا چاہیے اگر موقع زندگی دے تو وہ شام اور مصر ہے. اچھا. تو وہاں بھی ہماری بہت ہسٹری ہے, وہ جگہ بھی خوبصورت ہیں. اور پھر آخری جگہ جو آتی ہے وہ سینٹرل ایشیا ہے, جو قازقستان ہے, سمرقند, بخارا, یہ علاقے جو ہیں. تو یہ جگہ ہے. تو میں نے بھی انشاءاللہ تہیہ کر رکھا ہے کہ میں جو ہے یہ 4 یا 5 کتابیں ضرور انشاءاللہ لکھوں گا. بس یہ اس کا مطلب پکی ہیں 5 کتابیں. پکی ہیں انشاءاللہ. تو کہتے ہیں نا کہ وہ فارس کا شعر ہے کہ عشق ٹوٹا تو استخارہ کیا,
इश्क टूटा तो इस्तिखारा किया और फिर इश्क ही दोबारा किया। क्या बात है। तो इंशाल्लाह मेरा भी इरादा है कि एक किताब लिखी है, आगे से दूसरी तैयार है जो माशाल्लाह फिलिस्तीन का सफरनामा है, इंशाल्लाह। सही तो वो भी इंशाल्लाह जल्दी जो है मंजर आम पे आ जाएगी। सही। और तीसरी किताब जो है उसकी तैयारी है जो फिर स्पेन का सफरनामा है। तो इस तरह अल्लाह ताला ने जिंदगी दी तो ये मेरी जो है ना, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको जी। जिंदगी सेहत वाली जिंदगी दे और जी आप लिखें, किताबें लिखें और ऐसे ही अवार्ड्स आप लेते जाएं। जी और बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे घर आए, मुझे तो इतनी खुशी हुई। मैं बल्कि पिछली दफा जो है ना आप चले गए थे अचानक से ना, तो मैंने मैंने कहा शायद अब जब उन्होंने आना है ना तो मैंने जो मेरे दिल के अंदर बातें हैं मैंने सारी उनसे पूछनी है, सारी मैं करूंगी उनसे नहीं ना। नहीं, मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ, आपने बड़े माशाल्लाह जो है इंटेलिजेंट क्वेश्चन जो है वो रखे हुए थे। तो मैंने 100 के करीब इंटरव्यू दिए हैं, तो दैट वाज द बेस्ट वन। थैंक यू तो वेरी मच। बड़ी मेहरबानी, Thank you, थैंक यू। मेरी ये वीडियो मेरी बाकी सारी वीडियोस से थोड़ी सी बड़ी है, लेकिन आपने देखनी ज़रूर है और मुझे बताना ज़रूर है कि मेरी ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। मुझे इजाज़त दे, मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।